بات کرنا تو آسان ہے کہ اپنے کسی عزیز کی، اپنے کسی پیارے کی کوئی جو ہے جان کی قربانی دینا، اس کی جو ہے شہادت کا کرنا، لیکن یہ بے شک جو وہ فیملی ہے اس کے لیے ایک بہت کڑا چیلنج ہوتا ہے، اور یہ جو ہمارے شہداء ہیں ان کی بھی بے شک یہ ان کی بہادری کی، دلیری کی یہ مثال ہے کہ اپنی جان کا سرکاری ڈیوٹی میں کسی عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنا یہ ہر کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ صرف اور صرف ہمارے جو پولیس کے وہ ہیں اور اس میں بھی چند جماعت ہیں جو کہ سب تک بہادری کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ ان کو یہ اللہ تعالیٰ نصیب کرتا ہے۔ جی آپ سب کے ساتھ میرا مقصد یہ تھا کہ آپ سے ملاقات بھی ہو جائے، بالکل تو سر ہم دو صبح ریلی کروایا ہے ان کو ٹیسٹ کر کے کہ اس میں اوڑ ہے، لیکن وہ ابھی تک دے نہیں۔